سلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال تعالى في مقام آخر: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حاضر محترم، ماجد الثانی اسلامی سال کا وہ مہینہ ہے جس میں قندیل نورانی شہباز اکرم مقامی حضور سیدنا غوث اعظم جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا وصال ہوا. اس ماہ مبارک کی آج 11 تاریخ ہیں، اور 11 تاریخ کو ویسے بھی آج مہینے کی 11 تاریخ کو ہمارے یہاں گرامی شریف ہوتی ہے، اور آج کے دن اللہ رب العزت نے اپنے اس بندہ محبوب کو یہ شہرت عطا فرمائی، یہ شان عطا فرمائی پوری دنیا میں، جہاں جہاں اولیاء اکرام کے ساتھ تعلق اور نسبت رکھنے والے خوش نصیب موجود ہیں، وہ حضور سیدنا غوث اعظم جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایثار ثواب کے لیے 11ویں شریف کے نام سے محفل کا انعقاد کرتے ہیں. یہ صدیوں سے بڑے بڑے اکابر بزرگان دین کا معمول رہا ہے. یہ کوئی ایسی چیز نہیں جسے ہم نے ایجاد کیا ہو، ہم نے ابتدا کی ہو، بلکہ یہ صدیوں سے مبارک عمل جاری ہے. اور بڑے بڑے اکابر وہ ہستیاں جن کے تقویٰ، طہارت، بزرگی، عظمت اور شان پہ پوری امت متفق ہے، یہ ایسے خوش نصیبوں نے حصول برکت اور حصول فیض کے لیے اس بابرکت محفل کا انعقاد کیا اور ہمیشہ کرتے رہے. قرآن حکیم میں جو آیت مبارکہ میں نے خطبے میں تلاوت کی ہے، پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے: فَفْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. خیر کے کام کرتے رہو، بھلائی کے کام کرتے رہو، اگر تم خیر اور بھلائی کرتے رہو گے اللہ تمہیں کامیابی کی دولت عطا فرما دے گا. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تم کامیاب ہو جاؤ گے. تو خیر کے بہت سے کام ہیں، ان بہت سے کاموں میں سے ایک عمل خیر کی عربی شریف بھی ہے. مولانا رشید احمد گنگوئی دیوبندی مکتب فکر کے ایک عالم گزرے ہیں، ایک کتاب انہوں نے لکھی فتاوی رشیدیہ، اس میں اس کی ابتدا میں ایک سوال ہے. کسی شخص نے ان سے پوچھا تھا، دارالعلوم دیوبند میں ایک مامور تھا کہ وہ مشکل کے وقت میں ختم بخاری کیا کرتے تھے، بخاری شریف کا ختم کرتے. تو ایک شخص نے سوال کیا، کیا یہ ختم بخاری نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں تھا؟ سوال کا مطلب یہ تھا کہ ہمیں تو یہ پڑھایا جاتا ہے، یہ تعلیم دی جاتی ہے
کہ جو کام اہل رسالت معاف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نہ ہو وہ بدعت ہوتا ہے، اور بدعت ناجائز ہے، حرام ہے، گناہ ہے، تو کیا یہ دارالدیوبند میں جو ختم بخاری کیا جاتا ہے یہ اہل رسالت معاف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تھا؟ بظاہر سوال بڑا سخت ہے، یہ ختم بخاری کیوں کیا جاتا ہے؟ یہ بات جو میں عرض کر رہا ہوں یہ اس میں نہیں ہے، اس میں ایک اور بات ہے وہ میں عرض کرتا ہوں۔ ختم بخاری اس لیے کیا جاتا ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جن واسطوں سے سرکار کی حدیث لی ہے وہ بڑے متقی لوگ، بڑے پرہیزگار لوگ اور بڑے بڑے صاحبان علم لوگ تھے۔ حدیث شریف جب پڑھی جاتی ہے بخاری شریف میں تو اس کی سند بھی پڑھی جاتی ہے، اور سند کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جن راویوں کے نام اس حدیث میں آتے ہیں، کس نے کس سے سنا، اس نے کس سے سنا، یہ پورا سلسلہ روایت ہے، اور یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچتا ہے، ان راویوں کے نام لیے جاتے ہیں اور اس کے بعد وہ متن پڑھا جاتا ہے، وہ حدیث شریف پڑھی جاتی ہے جو سرکار کا فرمان ہے۔ تو ان راویوں کے ناموں میں اللہ رب العزت نے یہ برکتیں رکھی ہیں کہ جب رب کے ان مقبول بندوں کا نام لیا جائے اللہ ان کے صدقے مشکل حال فرما دیتا ہے۔ یہ ختم بخاری میں پڑھنے کا جو طریقہ تھا اس کا جو سبب ہے، یہ جیسے ہمارے یہاں شجرہ پڑھا جاتا ہے، چاروں سلاسل ہیں، نقشبندیہ، قادریہ، مجدیہ، چشتیہ، سہروردیہ، تو ہر ایک سلسلے کے اپنے اپنے شجرے ہیں، وہ شجرے پڑھے جاتے ہیں اور شجروں میں ان بزرگوں کا نام آتا ہے جو اس سلسلے کے اکابر اولیاء ہیں۔ تو وہ شجرے کیوں پڑھے جاتے ہیں؟ اسی لیے پڑھے جاتے ہیں کہ ان شجروں میں جن ہستیوں کا نام آتا ہے یہ سارے کے سارے اللہ رب العزت کے مقبول اور محبوب بندے ہیں، اور جب ان کے ناموں کا ورد کیا جاتا ہے اللہ ان کے ناموں کے ورد کے صدقے مشکل حل فرما دیتا ہے۔ تو شجرہ پڑھنے میں بھی حکمت اور فلسفہ یہ ہے۔ اسی طرح بخاری شریف کی جو حدیثیں ہیں ان میں جو سلسلہ روایت ہے، بڑے بڑے اکابر علماء، اکابر بزرگان دین کے نام، بڑے بڑے صحابہ کے نام آتے ہیں، اور ان کے ناموں کی برکت سے اللہ رب العزت رحمت نازل فرماتا ہے، مشکل حل فرماتا ہے۔ تو صاحب نے پوچھا، ویسے تو ارکان کو بدعت کہا جاتا ہے جو سرکار کے اہل پاک میں نہ ہو، اور پھر بدعت کے معاملے میں بڑی سختی کی جاتی ہے، تو مجھے بتایا جائے کہ ختم بخاری سرکار کے اہل میں تھا؟ اب مولوی رشید احمد گنگوئی صاحب نے جواب دیا، وہ کہنے لگے ختم بخاری سرکار کے زمانے میں تو نہیں تھا لیکن ہے کار خیر۔ کار کار فارسی کا لفظ ہے، کار کا معنی کام، خیر کا معنی اچھا، بہتری کا کام۔ کہنے لگے یہ سرکار کے زمانے میں نہیں تھا، ظاہر اس وقت تو بخاری شریف بھی نہیں تھی، بلکہ ختم بخاری تو صحابہ کے زمانے میں بھی نہیں تھا، امام بخاری تو بہت بعد میں پیدا ہوئے، اہل صحابہ گزر چکا تھا، بعد میں پیدا ہوئے، پھر تعلیم حاصل کی، پھر بعد میں بخاری شریف لکھی، یہ تو سرکار کے عہد مبارک میں کیا، یہ تو صحابہ کے دور میں بھی نہیں تھا۔ تو مولوی رشید احمد گنگوئی صاحب نے یہاں کوئی بدعت کا لفظ استعمال نہیں کیا، کہنے لگے اس دور میں نہیں تھا لیکن ہے کار خیر، اور کار خیر کے بعد جو دعا کی جائے وہ دعا قبول ہوتی ہے۔ دو مسئلے حل کر دیے، ایک یہ کہ ایسا کام جو سرکار کے دور میں نہ ہو بعد میں ہو لیکن وہ کار خیر، اچھا کام ہو تو شریعت اس سے منع نہیں کرتی بلکہ شریعت اس کی اجازت دیتی ہے، ایک مسئلہ تو یہ حل کر دیا، اور دوسرا یہ حل کر دیا کہ ہر کار خیر کے بعد دعا قبول ہوتی ہے۔ اس اصول کو سامنے رکھ کے بڑے مسائل حل ہو سکتے ہیں، قرآن مجید کا ختم ہو اس کے بعد دعا کی جاتی ہے کار خیر، تلاوت قرآن کار خیر ہے، نیکی کا کام ہے، اور اس کے بعد دعا کی جائے گی تو دعا قبول ہوگی۔ جنازہ ہم پڑھتے ہیں تو ظاہر ہم نے کار خیر ہی کیا، کار شر تو نہیں کیا، اور جنازے کے بعد دعا کی جائے تو دعا قبول ہوتی ہے، اس لیے کہ مولوی رشید احمد گنگوئی نے یہ لکھا ہے کہ ہر کار خیر کے بعد جو دعا کی جائے وہ دعا قبول ہوتی ہے۔ تو اور بھی بہت سے ایسے مسئلے ہیں جو اس اصول کو سامنے رکھ کے حل کیے جا سکتے ہیں۔ تو معلوم ہوا جو کام اہل رسالت معاف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نہ ہو بعد میں ہو لیکن ہو کار خیر، اچھا کام ہو، وہ جب بھی کیا جائے گا اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوگا، اور ہر کار خیر کے بعد جو دعا کی جائے گی رب اسے قبول فرمائے گا۔ انہوں نے کار خیر کہہ دیا، ہماری فقہ کی اصطلاح میں اس کو مستحب کہا جاتا ہے، مستحب کی اور بھی ایک تعریف ہے لیکن یہ بھی تعریف ہے
کہ مستحب کسی کا آ جاتا ہے، ہماری فقہ کی کتابوں میں لکھا ہے مستحب وہ کام ہے جس کو اہل اللہ بزرگان دین اور علماء نے اچھا جانا ہو اور اچھا جان کے اس پہ عمل کیا، اس کو مستحب کہا جاتا ہے. ایک تعریف مستحب کی یہ بھی ہے، تو وہ کار خیر کہتے ہیں ہم اس کو مستحب کہتے ہیں، اور ہر کار خیر کے بعد دعا قبول ہوتی ہے. قیام شریف بھی کار خیر میں سے کام ہے، اور جب یہ عمل کیا جائے گا اور اس کے بعد دعا کی جائے گی، اللہ رب العزت اس دعا کو ضرور قبول فرمائے گا. اب قیام شریف میں کیا ہوتا ہے، ہم کیا کرتے ہیں؟ قیام شریف ایثار ثواب کی ایک قسم ہے، اور یہ میں نے عرض کیا یہ صدیوں سے بزرگان دین کا معمول رہا ہے. ہمارے بڑے صغیر پاک و ہند میں ایک بہت بڑا نام گزرا ہے، حضرت علامہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، اور یہ وہ بزرگ ہیں، وہ محدث ہیں کہ بڑے صغیر پاک و ہند میں جتنے علماء ہیں، چاہے وہ کسی بھی مکتب فکر سے تعلق رکھتے ہوں، ان علماء کی حدیث کی سند حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ رکھ جاتی، بلکہ یہاں تک مولوی میر براہیم سے اہل حدیث حضرات کے بعد گزرے ہیں، انہوں نے لکھا ہے کہ جب اللہ رب العزت نے یہ چاہا کہ ہند میں اس کے محبوب کی احادیث کا فیضان عام کیا جائے، پروردگار عالم نے شیخ عبدالحق محدث دہلوی کو پیدا کر دیا. یہ پہلے کہ حدیث یہاں پہ نہیں تھا، سب سے پہلے علم حدیث کا یہ تحفہ امت کو ملا تو حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی نسبت اور آپ کے حوالے سے ملا. یہ 10ویں صدی ہجری میں ہوئے ہیں، اور مولوی اشرف علی صاحب تھانوی نے ان کے بارے میں لکھا ہے کہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی حضوری بلی ہیں. اور پھر آگے لکھا حضوری بلی کون ہوتا ہے، کہتے ہیں حضوری بلی وہ ہے جس کو ہر رات سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی سعادت نصیب ہوتی ہے. حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ مسلم عالم، کوئی بھی کسی بھی مکتب فکر سے تعلق رکھنے والا ہو، اس کی حدیث کی سند شیخ محقق علامہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کون کی ہے. یہ شیخ جو 10ویں صدی ہجری میں ہوئے ہیں اور اتنے بڑے بزرگ ہوئے ہیں، اتنے بڑے عالم اور محدث ہوئے ہیں، ان کی کتاب ما ثبت فی السنہ، اپنی اس کتاب میں وہ فرماتے ہیں کہ ہمارے بزرگوں کا، شیخ خود بھی بزرگ ہے، شیخ ہیں، محدث ہیں، مفسر ہیں، فرماتے ہیں ہمارے بزرگوں کا صدیوں سے یہ معمول چلا آ رہا ہے کہ وہ 11 ربیع الثانی کو اور ہر مہینے کی 11ویں کو حضور غوث پاک کی 11ویں کی محفل کیا کرتے تھے. اور یہ محفل دین کی ہوا کرتی تھی، تلاوت ہوتی، نعت ہوتی، دین کا پیغام لوگوں تک پہنچایا جاتا، اللہ رسول کی تعلیمات لوگوں تک پہنچائی جاتی، اور جو لوگ جمع ہوتے ان کی دینی تربیت کی جاتی، اور جاتے جاتے کچھ نہ کچھ تبرک سے ان کی خاطر تواضع بھی کر دی جاتی. تو حضرت شیخ فرماتے کہ ہمارے بزرگوں کا معمول ہے. تو معلوم ہے کہ آج کے دور کی جان نہیں ہے، بعض لوگ معاذ اللہ اس کو کھانے پینے کی قسم کہہ دیتے ہیں. یہ بزرگان دین کا ایک وظیفہ رہا ہے، اور حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وہ کرتے کیوں تھے، قیام کی محفل کا انعقاد کرتے کیوں تھے؟ فرماتے ہیں حصول فیض کے لیے، حصول برکت کے لیے. صدیوں سے ہمارے بزرگان دین اور ہمارے بڑے بڑے علماء اس محفل کا انعقاد کرتے رہے ہیں، اور حضور غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں اپنی محبتوں اور عقیدتوں کا نذرانہ پیش کرتے چلے آ رہے ہیں. مولوی اشرف علی صاحب تھانوی نے اپنے پیر و مرشد حاجی نعمت اللہ صاحب معالج مکی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے ان کے کچھ ملفوظ نقل کیے ہیں. ان کی کتاب ہے فیصلہ حق مسئلہ، اس میں حضرت حاجی صاحب نے ایک بڑی پیاری بات لکھی ہے. حاجی صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہم ایثار ثواب کرتے ہیں، 11ویں ہو، 3ویں ہو، 10ویں ہو، 40ویں ہو، یہ ایثار ثواب کی جتنی محفلیں ہم کرتے ہیں، تھانوی صاحب لکھتے ہیں کہ حاجی صاحب یہ کہتے تھے ایثار ثواب کی جتنی محفلیں کی جاتی ہیں یہ جائز ہیں، اور جنہیں ثواب پہنچانا چاہے ان کو ثواب اللہ عطا فرما دیتا ہے. یہ جائز ہے شریعت میں، شریعت ان سے روکتے نہیں. وہ کہتے ہیں 11ویں ایثار ثواب کی محفل ہے، یہ بھی جائز ہے، اور باقی بھی جو نام میں نے دیے یہ سب ایثار ثواب کے طریقے ہیں، اور جو بھی ایثار ثواب کے لیے ان پہ عمل کرتا ہے اللہ رب العزت جن کو ثواب پہنچانا مقصود ہو رب انہیں ثواب عطا فرما دیتا ہے. اور حاجی صاحب نے یہ لکھا ہے، تھانوی صاحب نقل کرتے ہیں کہ حاجی صاحب فرمایا کرتے ہیں طریقہ نظر و نیاز، یہ جو ہم طریقہ اختیار کیے ہوئے
آج امداد اللہ معاذ مکی تمام اکابر علماء دیوبند کے پیر و مرشد ہوئے. تھانوی صاحب لکھتے کہ حاجی صاحب کہا کرتے کہ طریقہ نظر و نیاز یہ قدیم سے چلا آتا ہے، یہ پرانا چلا آتا ہے، انکار کرنے والے اب پیدا ہوئے. یہ حاجی صاحب نے لکھا ہے فیصلہ آپ مسئلہ میں کہ یہ قدیم سے طریقہ چلا آتا ہے، پہلے کسی نے انکار نہیں کیا. حاجی صاحب کہتے ہیں انکار کرنے والے اب پیدا ہوئے ہیں. تو معلوم ہوا جو اب پیدا ہوئے ہیں ان کا انکار ہمارے لیے نقصان دہ نہیں ہے، اس لیے کہ طریقہ نظر و نیاز قدیم سے چلا رہا ہے اور اکابر علماء بزرگان دین کا یہ معمول ہے. دوسرا اعتراض کیا جاتا ہے کہ آپ مقرر کرتے ہیں، مقرر نہیں کرنا چاہیے. چلو سارے سوال تو مان لیا، یہ جو آپ تقرر کرتے ہیں مقرر کرتے ہیں، مقرر نہیں کرنا چاہیے. اس کا جواب بھی حاجی صاحب نے بڑا پیارا دیا آج. وہ کہتے ہیں مقرر کرنے میں وقت کا تعین، دن کا تعین، تعین کا مطلب مقرر کرنا کہ فلا وقت فلا دن کتنے بجے دعا ہوگی. حاجی صاحب کہتے ہیں مقرر کرنے میں ایک اچھی بات ہے. پوچھا گیا وہ کیا اچھی بات ہے؟ کہتے ہیں کہ جب مقرر کر دیا جائے تو جو بات یاد نہیں ہوتی وہ بھی یاد آ جاتی ہے. اگر چھوڑ دیا جائے تو رہتے رہتے رہ جاتا ہے، آدمی بھول جاتا ہے، لیکن جب آپ وقت مقرر کر دیں گے، دن مقرر کر دیں گے، تو حاجی صاحب لکھتے ہیں اس کی حکمت یہ ہے جو یاد نہیں ہوتا وہ بھی یاد آ جاتا ہے اور وہ کام رہتا بھی بلکہ ہو جاتا ہے، اور اگر آپ مقرر نہیں کریں گے تو رہتے رہتے رہ جائے گا. اور یہ تو مقرر کرنے کے بعد بغیر دنیا کا کوئی کام چلتا ہی نہیں ہے. آپ نے شادی کرنی ہے تو دن مقرر کرنا ہے، ولیمہ کرنا ہے تو دن مقرر کرنا ہے، آپ نے کوئی جلسہ کرنا ہے تو دن مقرر کرنا ہے، کوئی بھی کام کرنا ہے دن مقرر کرنا ہے. مقرر کرنے کے بغیر تو وہ کام ہو ہی نہیں سکتا. یہ شرعی نہیں، یہ انتظامی سہولت کے لیے کیا جاتا ہے کہ ہمیں اپنا انتظام کرنے کے لیے سہولت ہو جاتی ہے کہ فلاں کام ہم نے فلاں دن فلاں وقت کرنا ہے. تو مقرر کرنا یہ شرعی نہیں بلکہ انتظامی سہولت کے لیے یہ عمل کیا جاتا ہے. باقی یہ تو ارشاد ثواب کی صورتیں جب بھی کوئی کرے، اگر گیارہویں کو نہیں کرتا وہ بارہویں کو کر لے، نویں کو کر لے، جب بھی کرے ایصال ثواب ہے. اور ایصال ثواب جب بھی کیا جائے گا شریعت نے منع نہیں کیا، ہر وقت جائز ہے، ہر دن جائز ہے. جب بھی کوئی کرے گا اللہ رب العزت جس کو ثواب پہنچائے گا، پروردگار عالم یہ پہنچانا چاہتا ہے، اللہ کریم اس کو ثواب پہنچا دے. ہمارے یہاں ایک بڑا اعتراض بھی کیا جاتا ہے کہ آپ کہتے ہیں گیارہویں کی محفل، تو اس پہ غوث پاک کا نام آ جاتا ہے، اور جس چیز پہ غیر اللہ کا نام آ جائے وہ حرام ہو جاتا ہے. اور بدعت کے انداز میں آیت پڑھی جاتی ہے وَمَا أُحِلَّ بِهِ لِغَيْرِ اللَّهِ، کہ جس پر غیر اللہ کا نام آئے وہ حرام ہو. اور بعض لوگ اتنی شدت کرتے ہیں، وہ معاذ اللہ کہتے ہیں کہ ایک طرف حرام جانور ہو، ایک طرف یہ نیاز ہو، وہ حرام کھا لو یہ نیاز رکھا. یہ بہت بڑی سختی ہے دین میں. جس کو اللہ اور اللہ کے رسول نے حرام قرار نہیں دے دیا، پوری امت مل کے بھی اس کو حرام نہیں کر سکتا. حلال بھی واضح ہے، حرام بھی واضح ہے. بالکل بدعت کے انداز میں آیت کا یہ حصہ پڑھ کے ایک غلط ترجمہ کر کے اس کی پوری عمارت کھڑی کر دی جاتی ہے کہ یہ بھی حرام یہ بھی حرام. نہ آیت کا یہ ترجمہ ہے اور نہ ہی آیت کا یہ مفہوم ہے. آیت کا مطلب تمام جتنا بھی غیر اللہ کی مانا ہی نہیں کہ جس چیز پر غیر اللہ کا نام آ جائے وہ حرام ہو جاتی ہے. اس کا مطلب ہمارے جو پہلے مفسرین اکرام گزرے ہیں نے لکھا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ذبح کے وقت جس جانور پر غیر اللہ کا نام آئے وہ حرام ہو جاتا ہے. ذبح سے پہلے اگر کسی غیر کی طرف منسوب ہے یا ذبح کے بعد غیر کی طرف منسوب ہے تو وہ حرام نہیں ہوتا. ہاں ذبح کے وقت اگر اس نے کسی غیر کا نام لیا تو جانور حرام ہو جائے گا. مشرقین ان کا طریقہ یہ تھا، وہ جانور کو ذبح کرتے ہوئے کہتے بسم اللہ بسم الحصہ، لات کے نام سے، لات ان کا ایک پت تھا، اس کے نام سے ذبح کرتے ہیں، حضرہ کے نام سے ذبح کرتے ہیں. وہ اپنے بتوں کا نام لے کے ذبح کرتے تھے. پروردگار عالم نے اس موقع پہ آیت نازل فرمائی اور فرمایا کہ جس پر ذبح کے وقت غیر خدا کا نام پکارا جائے وہ جانور حرام ہو جاتا ہے. ذبح سے پہلے یا ذبح کے بعد نام لیا جائے اس سے وہ حرام نہیں ہوتا. ذبح کرتے وقت اگر بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے ذبح کیا، ایسا جانور حرام ہے، جائز ہے. بلکہ قرآن حکیم تو یہاں تک بتاتا ہے مشرقین مکہ کے کچھ جانور تھے جو انہوں نے اپنے بتوں کے نام پہ چھوڑ دی. ایک جانور کو وہ بحیرہ کہتے، بحیرہ وہ جانور جس کا دودھ انہوں نے بتوں کے نام پہ چھوڑ دیا اور دودھ نہیں دوتے تھے، اس کو روک کے رکھتے تھے، کہتے تھے اس کا دودھ ہمارے بتوں کے لیے ہے. اور ایک صاحبہ، صاحبہ بھی اپنے بت کے نام پہ چھوڑتے، اس پہ کوئی سواری نہیں کرتے، کوئی اسے کام نہیں دیتے، بت کے نام پہ چھوڑ دیا.
اسی طرح وسیلہ عام یہ ان کے مختلف جانور تھے اپنی شرعیہ رسموں کو پورا کرنے کے لیے وہ اپنے بتوں کے نام بھی چھوڑ دیتے تھے پروردگار عالم نے قرآن حکیم میں فرمایا ما جعل اللہ من بحیرت ولا صاحبت ولا وسیلت ولا حامل ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب واكثرهم لا يعقلون اللہ نے کسی جانور کو بحیرہ صاحبہ وسیلہ عام نہیں بنایا اللہ نے ان کو حرام قرار نہیں دے دیا بلکہ کافر ان کو حرام کہہ کے اللہ پہ جھوٹا بہتان باندھ رہے ہیں انہیں عقل نے اور اہل ایمان کو یہ حکم دیا اگر مال غنیمت میں ایسے جانور تمہیں مل جائے جو کافروں اور مشرکوں نے اپنے بتوں کے نام پہ چھوڑے تھے اور تمہیں مال غنیمت کے طور پہ مل جائے اور تم پکڑ کے بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے ذبح کرو تمہارے لیے وہ بھی جائے حلال ہے اب نام بتوں کا پکارا گیا ہے بت کے نام پہ چھوڑے گئے ہیں لیکن اگر کوئی مومن کو مال غنیمت کے طور پہ مل جائے اور وہ ان کو ذبح کرے اور ذبح کرتے وقت بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے ذبح کرے پروردگار عالم نے یہ اس کے لیے حلال قرار دے دیا تو جانور بت کے نام پہ چھوڑا گیا ہو اور کوئی مومن اس کو پکڑ کے اللہ کے نام پہ ذبح کرے وہ اس کے لیے حلال ہے تو یہ کتنی بڑی زیادتی ہے کہ حضور غوث پاک کے نام کی کوئی نیاز ہو اور فوراً اس پہ حرام کفر پر لگا دے ناجائز حراموں نے کفر پر لگا دے یہ دین کے اندر بہت بڑی زیادتی ہے کسی حلال کو پوری امت مل کے بھی حرام قرار نہیں دے سکتی اور کسی حرام کو پوری امت مل کے بھی حلال نہیں کرا سکتی یہ اختیار رب نے صرف اپنے محبوب کو عطا فرمایا یحل لهم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث پروردگار عالم فرماتے میرا محبوب پاکیزہ چیزیں تمہارے لیے حلال قرار دیتا ہے اور گندی چیزیں تم پر حرام قرار دیتا ہے یہ اختیار صرف میں نے اپنے محبوب کو عطا فرمایا ہے باقی کسی کو یہ اختیار نہیں کہ وہ اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو حرام کہتا پھرے یا اس کی حرام کردہ چیزوں کو حلال کہتا پھرے نام آ جانے سے چیزیں حرام نہیں ہوتی نام آنے سے تو ملکیت ثابت ہوتی ہے آپ عدالت میں چلے جائیں آپ سے پوچھا جائے یہ زمین کس کی ہے آپ کے اندر ہی کی ہے میرا مکان میری زمین میری گاڑی میری بکری آپ کا نام آئے تو چیز آرام نہیں ہوتی اور یہ کیسا مسئلہ ہے حضور وہ صفات کا نام آئے تو آرام ہو جاتی ہے یہ عجیب فلسفہ ہے اپنا نام لو تو کوئی چیز آرام نہیں لیکن رب کے مقبول بندے کا نام آنے سے یہ فتویٰ جڑ دینا یہ دین کے اندر بہت بڑی جسارت ہے جس کی شریعت ہمیں اجازت نہیں دیتی جس کو ثواب پہنچایا جائے نام اسی کا لیا جاتا ہے مشکات شریف کے اندر ایک حدیث موجود ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بڑے پیارے ساتھی ہوئے حج کرنے کے لیے گئے وہاں مختلف علاقوں سے لوگ آئے ہوئے تھے آپ نے فرمایا کہ بصرہ کے قریب ایک گاؤں ہے ایک علاقہ ہے عبداللہ نام کی ایک بستی ہے آپ نے فرمایا کہ آپ عبداللہ نام کی بستی سے کوئی لوگ آج کے کیا آئے بتایا کہ حضور آئے ہیں فرمایا وہاں سے جو لوگ آئے ذرا میرے پاس ان کو بلایا جائے وہ لوگ آپ کے پاس آئے آپ نے فرمایا عبداللہ بستی میں کوئی مسجد اشعار ہے اشعار نام کی مسجد انہوں نے کہا حضور ہے آپ نے فرمایا کون تم میں سے میرے ساتھ یہ احسان کرے گا یہ نیکی کرے کہ حج کے بعد جب اپنی بستی میں لوٹ کے جائے تو مسجد اشعار میں دو رکعت نماز پڑھے اگر ہو سکے تو چار پڑھے دو رکعت پڑھے ہو سکے تو چار پڑھے اور چار رکعت نماز یا دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد کہ حال ہی سے ابھی ہو رہا یہ نماز ابو ہریرہ کے لیے مطلب کیا اس کا ثواب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں پہنچا رہا ہوں کون تم میں سے ایسا ہے جو میرے ساتھ یہ نیکی کرے واپس لوٹ کے جائے مسجد اشعار میں دو رکعت یا چار رکعت نماز پڑھے اور نماز پڑھنے کے بعد کہہ دے حاضر ہی دے ابھی بریرا لوگوں نے وعدہ کر دیا کہ ہم یہ کریں گے پوچھا کہ حضور آپ ہمیں یہ تاکید کیوں کر رہے ہیں آپ نے فرمایا میں اس بستی میں گیا تو نہیں لیکن میں نے اپنے آقا مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا سرکار نے ارشاد فرمایا مسجد اشعار سے قیامت کے دن اللہ رب العزت کچھ ایسے شہیدوں کو اٹھائے گا جن کا حشر اللہ شہداء بدر کے ساتھ فرمائے گا اور ارشاد والے ہیں اس مسجد میں کچھ شہید مدفون ہیں اللہ اس مسجد سے کچھ ایسے شہیدوں کو اٹھائے گا
ان کا حشر پر کرنے والے عالم شہداء بدر کے ساتھ کرے گا تو میں چاہتا ہوں جو مسجد اتنی فضیلت اور شان والی ہے میرے نام کی بھی اس میں کوئی عبادت ہو جائے کوئی نماز ہو جائے تو کسی نے نہیں کہا کہ اللہ کا نام آنے سے وہ حرام ہو جائے لوگوں نے کہا کہ ہم جائیں گے ہم دو رکعت چار رکعت نماز نفل پڑھ کے اس کا ثواب آپ کو پہنچا دیں گے اس حدیث سے معلوم ہوا کسی کا نام آنے سے عمل حرام نہیں ہوتا یہ آیت صرف اس جانور کے لیے ہے جس پر ذبح کے وقت غیر اللہ کا نام پکارا جائے ذبح سے پہلے یا ذبح کے بعد کسی کا بھی نام ہو جس کو ثواب پہنچانا ہے اگر ذبح سے پہلے اس کا نام دیا جائے ذبح کے بعد نام دیا جائے ذبح کے وقت اللہ کا نام لے کے ذبح کیا جائے اس سے جانور حرام نہیں ہوتا بلکہ اس کا ثواب جسے پہنچانا مقصود ہو رب اس کو ثواب اس کا عطا فرما دیتا ہے بلکہ مشکات سے نکل دینے کبھی سوال بھی موجود ہے حضرت صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کے ایک بڑے صحابی گزرے وہ سرکار کی خدمت میں حاضر ہوئے عرض کی یا رسول اللہ میری والدہ فوت ہو گئی ہے اور میں اس وقت موجود نہیں تھا میری عدم موجودگی میں والدہ فوت ہو گئی ہے میں والدہ کی طبیعت اور مزاج سے آگاہ ہوں اگر میں موجود ہوتا تو میری والدہ ضرور مجھے کسی کام کی وصیت کرتی کوئی صدقہ خیرات کرنے کی وصیت کرتی لیکن میں موجود نہیں تھا والدہ فوت ہو گئی اب میں اگر والدہ کی طرف سے کوئی نیکی کا عمل کروں تو کیا میری والدہ کو ثواب پہنچائے گا سرکار کو ثواب پہنچائے گا انہوں نے کوئی نیت کی کوئی ارادہ کیا کہ فلاں نیک کام کر سرکار نے فرمایا کنواں کھدوا دو عرب میں پانی کی کمی تھی تو سرکار نے فرمایا کنواں کھدوا دو انہوں نے کنواں کھدوایا جب پانی نکلا تو اس وقت انہوں نے کہا حال ہی نے ام سعد یہ کنواں سعد کی ماں کے لیے ہے اب کنویں پہ حضرت سعد کی والدہ کا نام آ گیا آج ہی جب ام سعد یہ کنواں سعد کی ماں کے لیے ہے مطلب کہ آپ پانی سارے پیئے گے اور ثواب سعد کی ماں کو پہنچتا ہے تو کسی صحابی نے کہا کہ غیر اللہ کا نام آنے سے حرام ہو جائے گا تو معلوم ہوا فقط نام آنے سے کوئی چیز حرام نہیں ہوتی جس کو ثواب پہنچانا مقصود ہو اس کا نام لیا جاتا ہے اور جب اس کا نام لیا جائے گا اللہ کے لیے ثواب اس کو پہنچا دے گا اب وہ پانی سارے پی رہے ہیں ان دونوں حدیثوں سے دو مسئلے ثابت ہوئے پہلا مسئلہ یہ کہ دنیا سے جانے کے بعد جس کو ثواب پہنچانا چاہے کوئی نیکی کا کوئی عمل کرے اس کو ثواب پہنچانا اور دوسرا یہ مسئلہ بھی معلوم ہوا ہمارے ہاں لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایصال ثواب فقط مردوں کے لیے ہے ایصال ثواب جیسے مردوں کے لیے جائز ہے زندوں کو بھی ثواب پہنچایا جا سکتا ہے یہ ضروری نہیں کہ مردے کو ہی ثواب پہنچایا جائے زندوں کو بھی پہنچایا جا سکتا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ ہے اور فرمانے کہ کون جائے گا مسجد عشار میں دو رکعت یا چار رکعت نماز پڑھے اور ثواب مرد کو پہنچا دے تو معلوم ہوا جیسے زندوں کو مردوں کو ثواب کی ضرورت ہے زندوں کو بھی ضرورت ہے مردوں کو بھی اپنے عمل کا ثواب پہنچایا جا سکتا ہے زندوں کو بھی پہنچایا جا سکتا ہے اور یہ بھی معلوم ہوا جو ایصال ثواب کرتے ہیں یہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں یہ عمل مقبول ہے ثواب کس کو پہنچتا ہے کس کو نہیں پہنچتا یہ مسئلہ بھی سرکار نے بیان فرما دیا حدیث شریف میں آتا ہے مشکات شریف کے اندر یہ حدیث بھی موجود ہے سرکار کے دو صحابی تھے عمر بن حاص اور حشام بن عاص یہ سرکار کے دو صحابی ہیں ان کا والد تھا عاص وہ کافر تھا اور رب کی قدرت یہ دونوں سرکار کے غلام تھے جب والد فوت ہونے لگا تو اس نے دونوں بیٹوں کو بلا کے یہ وصیت کی کہ میرے فوت ہونے کے بعد تم نے 100 غلام آزاد کر لیں 50 ایک بیٹا خرید کے آزاد کرے گا اور 50 دوسرا خرید کے میری طرف سے آزاد کرے گا غلام اس دور میں بڑی قیمت تھی ایک غلام اس کے بھی 1000 روپے ہوتے تھے اب 50 غلام خرید کے آزاد کرنے بھی تو بہت بڑی رقم تھی باپ نے یہ وصیت کی باپ فوت ہو گئے فوت ہونے کے بعد ایک بیٹے نے باپ کی وصیت پہ عمل کر دیا اس نے 50 غلام خرید کے آزاد کر دی دوسرے نے کہا پہلے میں سرکار سے مسئلہ پوچھ لوں کہ کیا کافر کو بھی ثواب پہنچایا جا سکتا ہے میرے بھائی نے تو اپنے حصے کا کام کر لیا اب 50 میں نے بھی خرید کے آزاد کرنے ہیں لیکن پہلے سرکار سے مسئلہ پوچھ لوں وہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے عرض کی یا رسول اللہ میرے باپ نے مرتے وقت یہ وصیت کی ہے اور مرا حالت کفر میں ہے تو میرے بھائی نے اپنے حصے کا کام کر لیا 50 خرید کے اس نے آزاد کر دیے یا رسول اللہ میں آپ سے مسئلہ پوچھنے آیا ہوں میرے حصے کے 50 رہتے ہیں کیا میں خرید کے آزاد کروں میرے باپ کو ثواب پہنچے گا وہ کفر کی حالت میں مرائے سرکار نے ارشاد فرمایا انہ لو کان مسلما
اگر تمہارا باپ اسلام کی حالت میں مرا ہوتا تو ہم اس کی طرف سے صدقہ کرتے، اس کی طرف سے حج کرتے، اس کی طرف سے غلام آزاد کرتے تو اسے ثواب پہنچتا، اب وہ کفر کی حالت میں مرا ہے اسے ثواب نہیں پہنچ سکتا۔ اس حدیث میں سرکار نے یہ مسئلہ بیان کر دیا کہ ثواب کسے پہنچایا جائے اور کسے پہنچتا ہے۔ سرکار نے فرمایا وہ مسلمان اس کی طرف سے جو عمل کیا جائے، حج کیا جائے تو ثواب پہنچتا ہے، صدقہ کیا جائے تو ثواب پہنچتا ہے، غلام آزاد کیے جائے تو ثواب پہنچتا ہے، لیکن اگر وہ مرا ہے کفر کی حالت میں پھر کسی نیک عمل کا ثواب اسے نہیں پہنچتا۔ تو معلوم ہوا ایثار ثواب زندے کرتے ہیں اور اپنے مرحومین کے لیے کرتے ہیں، مرحومین میں ان کے عزیز و اقارب بھی ہیں، مرحومین میں اولیاء و صلحاء بھی ہیں، اور مرحومین میں سرکار کی ساری امت بھی ہے۔ جس جس کو ثواب پہنچایا جائے گا اللہ کریم سب کو اس کا ثواب عطا فرمائے گا۔ نعرہ تکبیر، بلکہ حضرت امام ربانی مجدد القسانی شیخ احمد سرنگی فاروقی رضی اللہ تعالیٰ نے مکتوبات شریف میں ایک بڑی پیاری بات لکھی ہے، فرماتے ہیں میں کھانا پکایا کرتا تھا اور اس کا ثواب سرکار کے اہل بیت، سرکار کے صحابہ اکرام اور سرکار کی امت کو پہنچا دیا کرتا تھا۔ فرماتے ہیں کہ میں صحابہ کا نام لیتا، اہل بیت کا نام لیتا، ایک رات مجھے خواب میں سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی۔ مجدد صاحب فرماتے ہیں میں نے سلام عرض کیا تو سرکار نے جواب نہیں دیا اور رخ مبارک پھیر لیا۔ فرماتے ہیں میں پریشان ہوا کہ پتہ نہیں کون سا ایسا عمل ہو گیا کہ سرکار میری طرف توجہ نہیں فرما رہے۔ فرماتے ہیں میں دوسری طرف گیا، ادھر سے جا کے سلام عرض کیا، سرکار نے پھر رخ مبارک پھیر لیا۔ تو میں نے عرض کیا رسول اللہ غلام سے کیا قصور ہوا ہے کہ میں سلام کرتا ہوں اور آپ جواب نہیں دیتے اور میری طرف توجہ نہیں فرماتے، کون سی خطا ہو گئی ہے؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں کھانا عائشہ صدیقہ کے ہاں کھاتا ہوں۔ حضرت مجدد الفسادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے جب سرکار نے یہ فرمایا اس وقت میری توجہ گئی کہ میں جب بھی ایثار ثواب کرتا ہوں تو باقیوں کا نام لیتا ہوں، لیکن میں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ جو سرکار کی پیاری اور محبوب زوجہ امام ہیں ان کا نام نہیں لیا۔ تو سرکار نے اس لیے اظہار ناراضگی فرمایا کہ میں نے ام المومنین کا نام نہیں لیا۔ فرماتے میں نے عرض کیا رسول اللہ نا دانستہ طور پہ مجھ سے یہ خطا ہو گئی ہے، دانستہ نے جان بوجھ کر غلطی سے نام رہ گیا ہے۔ فرماتے اس کے بعد میں نے جب بھی ایثار ثواب کیا، کوئی کھانا پکایا، کوئی ایثار ثواب کیا، میں سرکار کے باقی آل بیت اطہار کا نام بھی لیتا، سرکار کی تمام ازواج مطہرات کا نام لیتا اور ام المومنین سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کا نام بطور خاص لیتا۔ فرماتے جب دوبارہ سرکار کی زیارت ہوئی تو سرکار نے اس عمل پر اظہار مسرت فرمایا، خوشی کا اظہار فرمایا۔ تو معلوم ہوا کلام کا ثواب بھی پہنچتا ہے، طعام کا ثواب بھی پہنچتا ہے، اور اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کو یہ شان عطا فرمائی ہے، سرکار کو اللہ رب العزت نے یہ کمال عطا فرمایا ہے، جو محبت کے ساتھ یہ عمل کرتا ہے سرکار جانتے ہیں ہماری بارگاہ میں ایثار ثواب کا تحفہ کون پہنچا رہا ہے اور کس کس کا نام لے کے پہنچا رہا ہے۔ تو یہ ایثار ثواب گیارہویں شریف کی ایثار ثواب کی محفل ہے اور بڑی بابرکت محفل ہے۔ قرآن پڑھا جاتا ہے، نعت خوانی کی جاتی ہے، بزرگان دین کے حالات بیان کیے جاتے ہیں، اس کے بعد درود شریف، سورہ فاتحہ، سورہ اخلاص پڑھ کے جو طعام ہوتا ہے سب کا ثواب سرکار کو، سرکار سے پہلے جتنے انبیاء کرام گزرے، محبوب کریم علیہ السلام کو، سلام کی ساری امت کو پہنچایا جاتا ہے، حضور غوث پاک کو بطور خاص پہنچایا جاتا ہے۔ اور نبی کریم علیہ السلام سے پوچھا گیا یا رسول اللہ کیف تقول قوما احب کیف تقول رجلا احب قوما ولم يلحق بهم، آقا آپ ان لوگوں کے بارے میں کیا ارشاد فرماتے ہیں جو کچھ لوگوں سے محبت رکھتے ہیں لیکن ان سے مل نہیں سکے۔ زمانہ بعد میں گزرا ہے، ہم آج آئے ہیں، حضور غوث پاک آئے سے پہلے صدیوں میں آنے گزر گئے، ہم محبت رکھتے ہیں، ملاقات نہیں ہو سکی، سرکار اس محبت کا کوئی فائدہ بھی ہوگا کہ نہیں؟ پوچھا گیا سرکار سے، آپ نے ارشاد فرمایا المرء مع من احب، ایک آدمی اسی کے ساتھ ہوگا، حشر اس کا اسی کے ساتھ ہوگا، دنیا میں وہ جن سے محبت کرتا تھا، جو گیارہویں شریف کرتے ہیں وہ حضور غوث پاک سے محبت کرتے ہیں اور محبت کے طور پہ اپنے یہ نذرانہ پیش کرتے ہیں، اور سرکار نے فرمایا جو جس سے محبت کرتا ہے اس کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا،
جو یہ مبارک عمل کرتا رہے گا اللہ رب العزت قیامت کے دن اس کو حضور غوث پاک کے غلاموں میں اٹھائے گا۔ رب کے غلام، رب کے مقبول اور محبوب بندوں کی غلامی اگر نصیب ہو جائے اور قیامت میں ان کا ساتھ نصیب ہو جائے تو یہ اس کی بخشش پر نجات کے لیے کافی ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت ہمیں بزرگان دین سے سچی محبت نصیب فرمائے اور ان کے بتائے ہوئے طریقے پر چل کے اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔